la grande. गाड़ी अंदर नहीं आती शायद वो हाथ तक आती देखो السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرات ابھی مسجد پورے سے جھنڈا مبارک نشان بارگاہ تک پہنچ گیا اور انشاءاللہ ٹھیک 10 بجے کے بعد صندل مبارک کا آغاز ہوگا. تمام حضرات مریدین متحدین تمام اس بارگاہ سے چاہنے والوں کو تمام کو میری دعوت دی جاتی ہے کہ صندل میں شرکت فرما کر ثواب دارین حاصل عطا فرمائے. یہ تمام انجام سید سمدانی پاشا خادری، سید حیدر پاشا خادری، سید جیلانی پاشا خادری حضرتوں کے زیر اقدس میں تمام کاریوں کا انجام دیا جائے گا. اور بارہ جمعہ کے دن فاتحہ ہوگی ٹھیک رات 10 بجے. ناتیہ بردے شریف کی محفل ہے. تمام حضرات سے گزارش کی جاتی ہے کہ تمام حضرات ناتیہ بردے شریف میں تشریف لا کر ثواب دارین حاصل عطا فرمائے. اور ہفتے کے دن باروز ہفتے کے دن زیارت کے فاتحہ ہوں گے ٹھیک 10 بجے انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. میرا نام شیخ رجب باشا، درگاہ سپروائزر اینڈ مینجمنٹ.